दोस्तों 19वीं सदी के आगाज़ में उस्मानियों में ये एहसास था कि तब्दीली की ज़रूरत है, लेकिन इस्लाहात की कोशिश की वजह से इस्टेब्लिशमेंट ने सुल्तान मुस्तफ़ा चहारम को माज़ूल कर दिया था। उससे होने वाले इक़्तिदार की जंग का नतीजा ये निकला था कि यके बाद दीगर शाही ख़ानदान में होने वाले कत्ल के बाद सुल्तान महमूद शाही ख़ानदान में वाहिद मर्द बचे थे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं क्रेडियो अलासी यूट्यूब चैनल की सल्तनत उस्मानिया सीरीज़। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। दोस्तों, उस्मानियों ने नेपोलियन से शिकस्त खाई थी। मक्का और मदीना मिस्र के गवर्नर महमद अली पाशा के पास था और महमद खुद मुख्तारी के मूड में थे। रूसियों से जंग 1806 में छिड़ गई। 1808 में रूसी मोल्डाविया पर कब्ज़ा कर चुके थे और वालाकिया का बड़ा हिस्सा उनके पास था। ये इलाके मौजूदा रोमानिया में हैं। दरियाए डेन्यूब के अहम किलों पर कब्ज़ा कर लिया गया। 1811 में उस्मानियों की तरफ से सफ़ेद झंडा लहरा दिया गया था। उस्मानियों को जंग बंदी के एवज़ भारी तावान देना पड़ा। उसके लिए अंदरूनी और बैरूनी ज़राए से कर्जा हासिल किया गया। कफकाज की मुसलमान रियासतों पर जब रूस ने कब्ज़ा किया तो उस्मानी सिवाय देखने के कुछ नहीं कर सकते थे। अगरचे बल्कान पर कब्ज़ा बरकरार रहा, लेकिन उन इलाकों में बगावत होती रही। शाही फ़ौज जानिसारों में बगावतें हुईं। फ़ौज की कारकर्दगी अच्छी नहीं रही थी। दिफा में नाअहली दिखाई गई थी। आसानी से हथियार डाल दिए गए थे, लेकिन सुल्तान उस पोजीशन में नहीं थे कि बाज पुर्स कर सकें। फ़ौज, अशराफिया और जागीरदार मजबूत थे। नजद से मुबल्लिग मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की आमद के बाद अरब में उस्मानियों की पोजीशन कमज़ोर होती गई। 1792 में नजद के कबायली सरदार सऊद ने नई रियासत बना ली थी। शरीफ मक्का ने सऊद के ख़िलाफ़ मुहिम शुरू की थी, लेकिन मुकाबला ना कर सके थे। 1798 में शरीफ मक्का से इलाका छीन लिया गया था। 1802 में करबला का शहर सऊद ने तराज कर दिया था। 1803 में मक्का पर कब्ज़ा हुआ था, लेकिन शरीफ मक्का ने दोबारा हासिल कर लिया था। 1805 में मदीना पर कब्ज़ा कर लिया गया था और 1806 में सऊद ने दोबारा मक्का ले लिया था। हिजाज को उस्मानियों के लिए बंद कर दिया गया था। 1807 में हज और उम्रा के लिए आने वाले उस्मानी काफ़िले लौटा दिए गए थे। नमाज जुमा के खुतबों में उस्मानी खलीफा के बजाय अब्दुल अज़ीज़ बिन मोहम्मद बिन सऊद का नाम लिया जाता था। मकामात मुक़द्दसा हाथ से निकल जाना खिलाफत के दावे के लिए धचका था। मिस्र में महमद अली की पोजीशन मजबूत थी और वो अपनी मर्ज़ी के मालिक थे। सुल्तान महमूद का उन पर कोई ज़ोर नहीं था। उस्मानियों की तरह महमद भी हिजाज की उस नई ताकत से खाइफ थे। 1811 में उन्हें उस नए सिलसिले को हल करने के लिए ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। 2 साल बाद मक्का और मदीना वहाबी कब्ज़े से छुड़ा लिए गए थे। 1818 में सऊदी दारुल हुकूमत पर महमद अली के बेटे इब्राहिम पाशा ने कब्ज़ा कर लिया। पूरी आबादी को जलाकर राख कर दिया गया। सऊदी अमीर अब्दुल्ला बिन सऊद को गिरफ्तार करके इस्तांबुल भेजा गया, जहां एक नुमाइश लगाकर उनका सरे आम कत्ल कर दिया गया और उनका सर तन से जुदा कर दिया गया था। आज के यूनान का यौम आज़ादी 25 मार्च को मनाया जाता है। 25 मार्च 1821 को यूनान की तहरीक आज़ादी का आगाज़ था। उस रोज़ उस्मानी हुकूमत के निशान जर्मानूस से गिरा दिए गए थे। ये बल्कान में उस वक्त जारी कौम परस्त तहरीकों का तसलसल था। ईरान में काजार से जंग छिड़ गई थी, जो 1820 से 1823 तक जारी रही। अगरचे यूनान के बागियों को अगले 5 बरस में कुचल दिया गया था, लेकिन अक्टूबर 1827 को उस्मानी और मिस्री मुश्तरक बहरी भेड़े की घरक्याबी का मतलब समंदरों पर यूरोपियों की मुकम्मल बालादस्ती था। उस बेड़े को घर करने के लिए चंद माह बाद अप्रैल 1828 में रूस ने ऐलान जंग कर दिया। मोल्डाविया से होते हुए अर्दना तक पहुंच गए, जो इस्तांबुल से सिर्फ
200 کلومیٹر دور تھا۔ اس سے ہونے والے معاہدے کے نتیجے میں یونان کو ترکی سے آزادی مل گئی۔ مئی 1832 میں یونان عثمانیوں سے الگ ہو کر باقاعدہ بادشاہت بن گئی۔ اب سلطان محمود قائل ہو چکے تھے کہ معاملات ایسے نہیں چل سکتے۔ تنظیمات کا وقت تھا۔ محمود پہلے عثمانی سلطان تھے جو صوبوں کے دورے پر دیکھے گئے تھے اور وہ نکلے تھے لوگوں کو دیکھنے کے لیے۔ انہوں نے 5 ایسے ٹور کیے، عوامی پروجیکٹس دیکھے، مقامی معززین سے ملاقاتیں کیں اور عام لوگوں کی شکایات سنتے۔ وزارت داخلہ، وزارت خارجہ اور وزارت انصاف پہلی مرتبہ بنائے گئے تھے۔ سر قلم کر دیا جانا عام بات تھی۔ بڑے سرکاری افسروں کے سر بھی سلطان کے ایک حکم کے بعد گردن پر نہیں رہتے تھے۔ بغیر تمام پروسیس مکمل کیے کچھ نہیں ہوگا۔ یہ سلطان کا نیا حکم تھا۔ فوج میں جانثاروں کو ختم کر دیا گیا تھا۔ سلطان ساتھ میں یہ بھی کہتے تھے کہ ان کے درویشوں کے سلسلے میں جو بھی ہوگا وہ اس کے بارے میں کریں گے۔ معاملات جو ہیں وہ سارے ان کی مشاورت سے ہوں گے۔ اشرافیہ اور عوام کے لباسوں میں قانوناً فرق تھا۔ 1814 میں حکم جاری ہوا تھا کہ عام لوگ خواص جیسا حلیہ بنانے کی کوشش نہ کریں۔ تاجر یا سپاہی شال نہیں لے سکتے، سر پر ریشم کی لائننگ والی پگڑی نہیں پہن سکتے۔ حکم نامے میں لکھا تھا وہی لباس پہنا جائے گا جو طبقے سے خاص ہے۔ اس بارے میں بہت ڈھیل دے رہی گی، لیکن اب سخت کارروائی ہوگی۔ 1829 میں اس حکم نامے کو ختم کر دیا گیا۔ ترکی ٹوپی کا فیشن باقاعدہ حکم کے طور پر شروع ہوا۔ یہ عوامی ٹوپی تھی جس میں طبقاتی فرق تھا۔ سرکاری ملازمین کے لیے پگڑی بنا ہو گئی۔ سادہ ترکی ٹوپی لازم قرار دی گئی۔ دفتر میں، بازار میں اور مسجد میں استعمال ہو سکتی تھی۔ عثمانی سلطنت کے خاتمے کے بعد 1825 میں اس ٹوپی کو ماضی کا فرسودہ نشان کہہ کر ممنوع قرار دیا گیا، حالانکہ اپنے وقت میں یہ انقلابی قدم تھا۔ پینٹ شرٹ اور اس کے اوپر فراق کوٹ کو لباس کے طور پر سلطان نے خود رائج کیا تھا۔ یہ غیر طبقاتی لباس تھا۔ لباس پیشے، مذہب اور دولت کو ظاہر نہ کرے۔ یہ سلطان محمود کی گئی لباس کی اصلاحات تھیں۔ مصر کے گورنر نے استنبول پر فوج کشی کی اور فروری 1833 میں انہوں نے سلطان محمود کو اپنے گورنر سے بچانے کے لیے دیرینہ دشمن زار روس سے مدد طلب کرنا تھی۔ صلح کی شرط محمد علی کے لیے بہت فائدہ مند رہی۔ مصر کے علاوہ حلب، دمشق اور سیریا، بیروت، یروشلم اور نیپولیس کو گورنرشپ بھی مل گئی اور اس کے بیٹے کو جدہ، مکہ اور حبش کی، اور ادنا میں ٹیکس کلیکشن بھی سپرد ہو گئی۔ لیکن محمد ان شرائط سے خوش نہیں تھے، کیونکہ اس میں مصر کو ٹیکس ویسے ہی ادا کرتے رہنا تھا اور اس کے بیٹے کی گورنرشپ کا سالانہ ریویو ہونا تھا اور اس کا جاری رہنا کارکردگی سے مشروط تھا۔ اب محمد علی اور عثمانیوں کی جنگ 1839 میں پھر چھڑ گئی۔ اس بار جرمنی، آسٹریا، فرانس، برطانیہ اور روس نے درمیان میں بیچ بچاؤ کرا کر یہ سارا معاملات سیٹ کیے، جس کے نتیجے میں شام میں امن کا معاہدہ طے ہوا۔ اس میں محمد کو اضافی گورنرشپ سے محروم کر دیا گیا، لیکن مصر کی گورنرشپ کا عہدہ مستقل ہو گیا اور محمد کے خاندان میں وراثتی منتقلی طے ہو گئی۔ عملی طور پر عثمانی سلطنت برطانویوں کی حفاظت میں آ گئی۔ یہ وہ پس منظر تھا جب نئے آنے والے عثمانی سلطان عبد الحمید نے نومبر 1839 میں ایک فرمان جاری کیا تھا۔ اس میں کہا گیا تھا کہ حکومت اور عوام کا رشتہ رفاقت کا ہے۔ پچھلے 150 سال کے زوال کی وجہ سلطانی قانون کی پاسداری نہ کرنا ہے۔ حکومت کی طرف سے اچھی انتظامیہ دی جائے گی، جان اور مال کی حفاظت ہوگی، عزت ملے گی، ٹیکسوں کا نظام بہتر ہوگا، فوج میں تبدیلیاں ہوں گی، فوج کے بے تحاشا اخراجات کم کیے جائیں گے اور یہ اس کو قانون کے ماتحت بنایا جائے گا۔
رشوت کا خاتمہ ہوگا، قانون پر عمل درآمد کرتے وقت کسی کا لحاظ نہیں رکھا جائے گا، نہ کسی کے رتبے کو دیکھا جائے گا۔ رعایا کا کام ریاست سے وفاداری کا ہے اور احکامات پر عمل کرنا ہوگا۔ سخت تبدیلیاں آئیں گی، فائدہ عثمانی عوام اور دوست ریاستوں کا ہوگا۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ سلطنت عثمانیہ کی سیریز ابھی جاری ہے۔ اگلی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔